बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे यूट्यूब फैमिली एंड फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दुनिया के दो मुंह होते हैं। अगर आप देखें तो छुरी तलवार का एक रुख तेज़ होता है और दूसरा इतना तेज़ नहीं होता, वो नुकसान नहीं देता। दुनिया ना बंदे को इस तरफ छोड़ती है और ना दूसरी तरफ छोड़ती है। इसी तरीके से कि मैं आपको एक स्टोरी सुनाती हूँ कि एक बुज़ुर्ग थे और उनके पास एक गधा था। वो कहीं जा रहे थे तो बुज़ुर्ग उस डोंकी पर बैठे जा रहे थे कि उसका बेटा हाथ में लगाम पकड़े वो डोंकी की जो गधी होती है वो आगे आगे चल रहा था। रास्ते में कुछ लोग गुजरे, वो देख कर कहने लगे कि देखो इस बुड्ढे को, कितना बेहिस है, अपने मासूम बच्चे को पैदल चला रहा है और खुद डोंकी पर बैठा हुआ है। अब वो बूढ़ा उतर गया डोंकी से, अपने बेटे को बिठा दिया। थोड़ी आगे चले तो वहाँ पर लोगों का एक और ग्रोह गुजरा, एक ग्रुप लोगों का गुजरा, और वो देखकर कहने लगे देखो कितना बेवकूफ़ बेटा है जो बूढ़े बाप को चला रहा है और खुद डोंकी के ऊपर बैठा हुआ है। उन्होंने सोचा कि लोग एतराज़ करते हैं। थोड़ी देर बाद चलकर वो दोनों ही खोती के ऊपर बैठ गए और अपना सफ़र जारी रखा। फिर एक लोगों का ग्रोह गुजरा उनके पास से और देखकर हंसने लगे, कहके लगाने लगे और तंज करने लगे, उनको टीज़ करने लगे कि देखो ये दोनों कितने बेवकूफ़ हैं, बेजान चीज़ को पर, एक जानवर पर, एक मासूम पर, बेज़बान जानवर पर ये जुल्म कर रहे हैं और दोनों खोते के ऊपर बैठे हुए हैं, उस पर बोझ लदा हुआ है। तो फिर वो बाप बेटे ने बहुत गिल्टी फील किया, बहुत महसूस किया कि ये हम रोंग कर रहे हैं। उन्होंने कहा, बाप बेटे ने दोनों ने सुलह बनाई कि चलो हम ऐसे करते हैं, अब थोड़ा डोंकी को भी आराम देते हैं। वो दोनों बाप और बेटा जो गधी थी उसको अपने शोल्डर पर लाद कर गुज़र रहे थे। ब्रिज आ गई, पुल आ गया और पुल के ऊपर से गुज़र रहे थे कि जो गधी थी उसने अपना रिफ्लेक्शन देखा पानी में, तो वो डर कर घबरा कर टांगे मारने लगी, उछलने कूदने लगी कि वो पानी में जा गिरी और बूढ़ा बंदा और वो बच्चा भी, वो भी पानी में जा गिरा और सारे पानी में गर्क हो गए, मर गए। तो दुनिया क्या हासिल हुआ इस स्टोरी से कि दुनिया की परवाह ना करें। दुनिया आप राइट करोगे तब भी बातें करेंगे, आप रॉन्ग करोगे फिर तो उन्होंने बातें करनी ही करनी है। सोच समझकर काम करो, सोच समझकर बोलो, सोच समझकर कदम उठाओ और जो आपने कदम उठाना है उस पर डटे रहो। इधर से उधर की ना सोचो, तो लोगों को नहीं आपका सिचुएशन का पता होता, आपको खुद पता होना चाहिए क्या मेरे लिए राइट है, क्या रॉन्ग है, क्या मुझे करना है। और लोगों को बातें ही करनी है तो उनको बातें करते रहना देने चाहिए, छोड़ देना चाहिए। ये स्टोरी हमें ये मोरल सिखाती है कि अल्लाह की परवाह होनी चाहिए इंसान को, अपनी और अपने आल औलाद की होनी चाहिए और सोच समझ कर काम करना चाहिए, सबकी भलाई का काम करना चाहिए और लोगों को जो बातों की परवाह नहीं करनी चाहिए कि लोग क्या कहेंगे, लोग क्या करेंगे। लोग किसी हाल में नहीं छोड़ते। इसी तरीके से एक स्टोरी है कि जब गज़वाए उहद पेश आया तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया कि सारे अपना अपना माल जमा कराएं और जहाद के लिए और जंग के लिए। तो सब ने अपना अपना माल जमा कराना शुरू कर दिया। हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने अपने ऊँट पेश किए। हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने अपने घर का सारा सामान लाकर आपके कदमों पर निशावर कर दिया, ढेर कर दिया कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे पास यही कुछ था। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, ए अबू बकर सदीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, अपने घर वालों के लिए भी कुछ छोड़ देना था। उन्होंने जवाब दिया, अल्लाह और अल्लाह के रसूल मेरे घर वालों के लिए काफ़ी हैं। तो फिर
حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی اپنے گھر کا آدھا سامان آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں اللہ کی راہ میں پیش کر دیا. تو لوگ کہنے لگے کہ وہ جو دیکھو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ دکھاوا کر رہا ہے، اپنے گھر کا سارا سامان لے آیا، اپنے بال بچوں کے لیے نہیں چھوڑا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف خاموشی اختیار کی کہ اس کا اجر ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اللہ ہی دے سکتا ہے. پھر لوگوں نے باتیں کی، جو منافقین مدینہ تھے، اور انہوں نے پھر باتیں کرنا شروع کر دیں کہ یہ دیکھو کیسے لڑیں گے. کئی لوگ کہہ رہے تھے کہ ہماری ماں بیمار ہے، کوئی کہتے تھے ہماری صحت نہیں ٹھیک، کہیں کون کہتے تھے کہ ہمارے پاس اتنا مال سرمایہ نہیں ہے جنگ میں حصہ لینے کے لیے. اور اس طرح کو ایکسکیوز بنا کے پیچھے مسجد نبوی میں نماز پڑھ رہے تھے. اور جب کہ جہاد کا اعلان ہوا تھا اور سب کو مال اور جان سب کچھ وقف کرنے کے لیے کہا گیا تھا. ایک صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی خطبہ سنا تھا، اور وہ صبح سے شام تک 2 دن وہ کسی یہودی کے ہاں وہ چلاتے رہے، وہ جو پانی کا کنواں وہ چلا کے انہوں نے اجرت میں ان کو ان کی کمائی میں کھجوریں ملی 2 کلو. 1 کلو کھجور وہ اپنے بال بچوں کے لیے چھوڑ آئے، اور 1 کلو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کر دی. لوگوں نے کہا کہ یہ دیکھو کہ ان کھجوروں کا کیا فائدہ، یہ کیا فائدہ دیں گی، یہ تھوڑی سی کھجوروں سے کیا فرق پڑتا ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا یہ جذبہ اپریشیٹ کیا، اس کو شاباش دی، اور وہ سارے کا سارا جو سامان مال جمع ہوا تھا اس ڈھیر کے اوپر وہ کھجوریں رکھ دیں کہ اس کا وزن ان سب سے بھی زیادہ ہے. تو جو اللہ تعالیٰ ہوتا ہے وہ نیت پر اجر دیتا ہے. جو کچھ بھی آپ فی سبیل اللہ کرتے ہیں، اللہ کی راہ میں کرتے ہیں، سیک آف گاڈ کرتے ہیں، اس کا اجر بھی بہترین اللہ ہی دیتا ہے، اور کوئی انسان اس کا اجر نہیں دے سکتا. اس لیے اپنا بیسٹ کریں اور سیٹسفائی رہیں، اور اللہ تعالیٰ پر اجر چھوڑ دیں، لوگوں کی پرواہ نہ کریں. انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ ہم سب کو دنیا اور آخرت میں کامیاب فرمائے، مشکلوں کو دور فرمائے. اللہ تعالیٰ سب کو اپنے گھروں میں آباد اور شاد فرمائے، بیماروں کو صحت عطا فرمائے، جو تندرست ہیں ان کو اپنے راہ میں زندہ رہنے کی، اللہ کی راہ میں اللہ کے حکم کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ کے ہمیشہ شکر گزار اور عاجز بندے بنا کے رکھے، غرور پاس میں نہ آئے، اور ہمیشہ نیت اچھی ہو، پاک دامنی ہو، حیا ہو، اللہ تعالیٰ کی کیئر ہو، اللہ کے بندوں کی خدمت کا جذبہ ہو. جو لوگ دوسروں کی بھلائی میں لگ جاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کی بھلائی میں لگ جاتا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ان اللہ یحب المحسنین، کہ میں جہاد کرنے والوں سے، میں احسان کرنے والوں سے، جو دوسروں کے ساتھ بھلائی کرتے ہیں ان سے محبت کرتا ہوں. تو اللہ تعالیٰ کے اس فرمان کے مطابق جو اللہ کی راہ میں اپنا جان مال عزت آبرو سب کچھ نشاور کر دیتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ دنیا میں بھی اس کو ذلیل و خوار نہیں کرتا، اس کو نصرت عطا فرماتا ہے، کامیابی عطا فرماتا ہے. آخرت میں بھی ان کے لیے بہت اجر عظیم ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ان کے لیے جنتیں ہیں جن کے نیچے نہریں بہہ رہی ہوں گی، اور وہ وہاں پر ہمیشہ رہیں گے. تو کچھ کر کے تو دیکھیں نا، اللہ کی راہ میں اگر آپ 1 دانے کے برابر کچھ دیتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اس کو 700 دانے سے 1000 دانے تک کا اجر دیتا ہے. اور اللہ تعالیٰ کے گھر میں کسی چیز کی کمی نہیں ہے. لا تقنطوا الا برحمت اللہ، کہ اللہ کے خزانے میں کسی چیز کی کمی نہیں ہے. جتنا بھی اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا جائے وہ کم ہے. اس لیے جو کرنا ہے وہ اللہ کی رضا کی خاطر اللہ کے حکم کے مطابق ہونا چاہیے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق ہونا چاہیے. جو پاک صحابہ کرام ہیں، اصحابیات ہیں،
اہل بیت ہیں، اولیاء کرام ہیں، جن پر اللہ تعالیٰ نے اپنی نوازشیں کی، کرم نوازی کی، جن کو اللہ تعالیٰ نے انعام عطا فرمایا، جن سے اللہ راضی ہو گیا. اگر ہم بھی ان کے راستے پر چلیں گے تو بے شک ہم دونوں جہانوں میں سرخرو ہو جائیں گے. تو مجھے امید ہے کہ میرا یہ ولاگ آپ کو پسند آیا ہوگا، اور میری باتوں پر اگر ہم عمل کریں گے تو دنیا آخرت کی خیر اور بھلائی حاصل کریں گے. اگر پسند آئے تو اپنی فیملی اینڈ فرینڈس کے ساتھ شیئر کر لیں، سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کا بٹن بھی دبانا نہ بھولیں. تھینک یو ویری مچ. شاد رہیں، آباد رہیں، ہر نیک مرادیں اللہ تعالیٰ آپ کی پوری فرمائے، اور اللہ تعالیٰ کی رضا میں راضی رہنے کی اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ. صدق اللہ العظیم. والصلاة والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. ان اللہ یحب المحسنین، ان اللہ یحب المحسنین، ان اللہ یحب المحسنین. صدق اللہ العظیم. سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم.